اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا کرتا ہوں میرے مسلمان بہن بھائی دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، خیر و عافیت سے ہوں۔ آج آپ کے لیے ایک مجرب وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ یہ عمل محبت کے لیے ہے، دو دلوں میں محبت پیدا کرنے کے لیے، اور سب سے پاک محبت میاں بیوی کی محبت ہے۔ اگر میاں ناراض ہے یا میاں سے بیوی ناراض ہے تو آپ کر سکتے ہیں اس کے لیے بھی۔ اسی طرح اگر آپ کہیں منگنی وغیرہ ہو چکی ہے، منگیتر ناراض ہو جاتے ہیں کسی لڑائی جھگڑا کی وجہ سے، تو تب بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سے نکاح کی نیت رکھتے ہیں اور وہ لڑکا یا لڑکی آگے کسی کے ساتھ انگیج نہیں ہے، تو آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ کوئی منگیتر کسی کی کہیں اور منگنی کرنا چاہتا ہے یا چاہتی ہے تو آپ زبردستی اس کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے عمل کریں، ایسا نہیں ہے۔ عمل میاں بیوی کے درمیان محبت کے لیے، بچوں کی ماں باپ کے ساتھ محبت کے لیے، اور ماں باپ کی بچوں کے ساتھ محبت کے لیے، بہن بھائیوں کی محبت کے لیے بھی عمل کیا جا سکتا ہے، کزنز وغیرہ کی محبت کے لیے بھی عمل کیا جا سکتا ہے۔ مجرب ہے، لیکن صرف جائز مقصد کے لیے، ناجائز کام کے لیے بالکل مت کیجیے گا۔ عمل بہت آسان ہے۔ عمل یہ ہے کہ قرآن پاک کی سورہ، قرآن پاک میں سورہ بقرہ ہے، اس کی آیت نمبر 165 آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے۔ یہ آیت آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ کیسے پڑھنی ہے؟ کہ سب سے پہلے یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حب للہ، یہ آیت ہے۔ یہاں تک آپ نے پڑھ کے آگے الحب بولنا ہے، اس کے آگے فلاں بن فلاں جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں۔ لڑکا ہے تو نام بن ماں کا نام، اگر لڑکی ہے نام بنت ماں کا نام بول کر آگے الحب فلاں بن فلاں، اپنا نام بن اپنی امی کا نام۔ اگر آپ عورت ہیں پڑھ رہی ہیں تو نام اپنا نام بنت امی کا نام باقاعدہ بولنا ہے۔ اس طرح آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھ کر کوئی بھی میٹھی چیز، کوئی بھی، پان وغیرہ پہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن کوئی بھی میٹھی چیز ہو، ترش نہ ہو، کھانے والی چیز ہو، پینے والی چیز ہو، اس پر دم کر دیں، اور دم کرنے کے بعد اس کو یہ کھلا دیں۔ چاہے کوئی بھی ہے، کسی کے دل میں بھی آپ جائز محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی چند دنوں کے، یہ وقفہ وقفہ سے آپ کرتے رہیں، ڈیلی کر لیں، ایک دن چھوڑ کر ایک دن کر لیں، چند دنوں کے عمل سے اسی طرح آپ نے پڑھ کر میٹھی چیز پہ دم کرنا ہے۔ اگر کسی بوتل وغیرہ پہ کرتے ہیں تو ڈھکن کھول کے بند کریں گے اور ڈھکن اچھی طرح بند کر دیں گے۔ اگر کھانے پہ کرنا ہے تو دم کر کے کھانے کو اچھی طرح کور کر دیں گے۔ انشاءاللہ تعالی چند دنوں کے عمل سے آپ دیکھیں گے کہ جس کو آپ کھلا رہے ہیں، جس کے لیے آپ کر رہے ہیں، وہ آپ کی عزت سے پیش آئے گا، اس کے دل میں آپ کی بے پناہ محبت پیدا ہو جائے گی۔ بہت ہی مجرب عمل ہے، صرف جائز مقصد کے لیے کیجیے گا۔ عمل آپ کوئی بھی کریں، وظیفہ کوئی بھی کریں، نوری کام کرنا ہے تو نماز کی پابندی سب سے پہلے ضروری ہے۔ شیطانی کام میں نماز کی پابندی نہیں ہوتی، شیطانی کام کرنے والے آپ کو نماز کے لیے کبھی نہیں کہیں گے، لیکن ان کاموں کے لیے اگر آپ اکثیر کی طاقت چاہتے ہیں، روحانی طاقت چاہتے ہیں، تو پھر نماز کی پابندی ضروری، رشتوں کا خیال ضروری، ماں باپ کی عزت ضروری، بہن بھائیوں کی عزت ضروری، اپنے بچوں کا خیال ضروری، اپنے جو محلے دار ہیں، خاص طور پہ ہمسائے ہیں، ان کے حقوق کا خیال رکھنا سب سے زیادہ ضروری۔ ان چیزوں کا خیال رکھیں، نشے سے دور رہیں۔ اور جادو کرنے والا اور کروانے والا دونوں دوزخ میں جائیں گے، یہ طے ہے، تو جادو کرنے والوں سے دور رہیں، اپنا ایمان کمزور مت ہونے دیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔